حدیث حضرات پڑھتے ہیں، اللہم اہدنا فی من ہدیت وعافنا فی من عافیت وتولنا فی من تولیت، یہ دعائیں دعائیں، اہل ہمیں عافیت بخش دے، ہمیں ہدایت بخش دے، وہ تو کوئی حرج نہیں اس کے کہنے میں، دعا جتنی چاہو مانگو، اللہ سے جتنا چاہو مانگو، وہاں کوئی سی لیمٹ کی ضرورت ہی نہیں، لیکن یہ دعوے کرنا، انا نستعینک ونستغفرک ونؤمن بک ونتوکل علیک ونسری لک الخیر ونشکرک ولا نکفرک ونخلع ونترک من یفجرک، کتنا بڑا دعویٰ ہے، جو بھی تیری نافرمانی کرتا ہے ہم اس سے تعلق منقطع کر لیتے ہیں، کتنے لوگ ہیں جو تعلق منقطع کرتے ہیں، ہماری دوستیاں جو کی توں رہتی ہیں، ہماری محبتیں جو کی توں رہتی ہیں، ہماری مجلس آرائیاں جو کی توں رہتی ہیں، فساق بھی ہیں فجار بھی ہیں، اللہ کے احکام کو توڑنے والے، نخلعوا ونتركوا من يفجرک،